السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل دینی باتیں چینل پر۔ ناظرین اکرم، حج 2023 کے بارے میں بہت بڑی خوشخبری کھل کر سامنے آ رہی ہے۔ ناظرین اکرم، حج 2023 پر جانے والے افراد کے لیے وزارت حج کے جانب سے آن لائن حج فارم بھرنے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ دیوبند میں بھی گزشتہ سال کی طرح حج کاؤنٹر سے حج فارم آن لائن بھرے جانے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ حج کاؤنٹر کے کنوینر فہیم صدیقی نے بتایا ہے، اس سال سفر حج پر جانے والوں کے لیے عمر کا کوئی پابندی نہیں ہے، ہر عمر کے افراد حج کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ ناظرین اکرم، آپ کو بتا دیں، سعودی وزارت حج کا کہنا ہے 65 سال سے زائد افراد کے لیے 25% کوٹا مختص کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ زیادہ مدت سے بیمار افراد اور حاملہ خاتون کو سفر حج کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جرائم پیشہ افراد، مقدمات میں پھنسے ہوئے افراد، بیرون ملک پر پابندی کی زمرے میں آنے والے افراد کو سفر حج کی اجازت نہیں ملے گی۔ حج 2023 کو جانے والے خواہش مند افراد آن لائن فارم بھرنے کے لیے پاسپورٹ، آدھار کارڈ اور بینک کی پاس بک کے فوٹو کاپی، سفید بیک گراؤنڈ والے رنگین فوٹو، بلڈ گروپ، کینسل چیک دینی ہوگی۔ موصولات کی اطلاعات کے مطابق آئندہ 2 ماہ تک آن لائن فارم بھری جائیں گی۔ ناظرین اکرام، پاسپورٹ کی مدت جون 2024 تک ہونی چاہیے۔ فہیم صدیقی صاحب نے کہی ہے، جو لوگ حج 2023 کو جانے کے خواہش مند ہیں وہ اس موبائل نمبر، جس نمبر کو آپ کے اسکرین میں دکھایا جا رہا ہے، ناظرین آپ اس نمبرات پر رابطہ کر سکتے ہیں اور مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے۔ انہوں نے بتایا، حج 2023 کے لیے ماہ جون 2023 سے شروع ہوں گی اور حاجیوں کی واپسی اگست 2023 میں ہوں گی۔ جی ہاں ناظرین، یہ وقت کی بہت اچھی خبر ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی حج بیت اللہ کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس خبر کے بارے میں آپ کا کیا رائے ہے، کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کا کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو آپ کو کیسا لگا ضرور لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ چینل سے جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب فرما کر بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔